बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो हमारा टॉपिक डिस्कशन में है वो प्रेसी है, जो कि सीएसएस में और पीएमएस में प्रेसी एंड कंपोजिशन के पेपर में बहुत ही अहम क्वेश्चन समझा जाता है। और बाज़ दफ़ा ये भी कहा जाता है कि प्रेसी ही पेपर की वो बुनियादी बेस है, बुनियाद है, जिसकी बुनियाद पर एग्ज़ामिनर जो है ना वो ये डिसाइड करता है कि इसको मैंने इस पेपर में पास करना है या फेल करना है। तो प्राइम इम्पोर्टेंस होने की वजह से इसके ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। और इसके जो रूल्स हैं और जो मेथड है करने का, अटेम्प्ट करने का, वो हम इसमें डिस्कस करेंगे। और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें करने वाली वो ये है कि आप रूल्स को सामने रखते हुए जब आप मेथड प्रैक्टिस करते हैं तो बार बार प्रैक्टिस करने से आपके उस राइटअप में वो क्वालिटीज़ पैदा हो जाती हैं जो एक एग्ज़ामिनर एक्सपेक्ट करता है कैंडिडेट से। तो आइए देखते हैं कि कौन से रूल्स हैं जिनको आपने अप्लाई करना है और कौन सा मेथड है जिसको आपने टेकअप करना है एक अच्छी प्रेसी लिखने के लिए। पहले तो स्टूडेंट्स ये सवाल करते हैं कि प्रेसी का मकसद क्यों है कंपोजिशन में। कंपोजिशन में सबसे जो बुनियादी एक चीज़ होती है वो आपकी कंप्रीहेंशन, अंडरस्टैंडिंग जिसको हम कहते हैं, और साथ में उसको ब्रीफली डिस्क्राइब करना। अब गवर्नमेंट ऑफिसर जो होता है, एक सिविल सर्वेंट जो होता है, उसका रोज़ाना की बुनियाद पर लिखने पढ़ने से वास्ता पड़ता है। वो कभी रिपोर्ट लिख रहे होते हैं तो कभी समरी तैयार कर रहे होते हैं, कभी उनको लेटर ड्राफ्ट करना पड़ता है तो कभी कुछ उनको लिखना पड़ता है। प्रेजेंटेशंस बनानी पड़ती हैं डिफरेंट टाइप्स के, जो है ना वो फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स बनानी पड़ती हैं जिसमें प्रेसी का बहुत बड़ा किरदार है। रिपोर्ट राइटिंग एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है आपकी लाइफ में। आप चाहे स्टूडेंट हैं, चाहे आप सिविल सर्वेंट हैं, आप जर्नलिस्ट हैं, आप कोई और प्राइवेट जॉब करते हैं, उसमें रिपोर्ट राइटिंग बहुत इम्पोर्टेंट होती है। आप किसी भी इंसिडेंट को नरेट करते हैं, किसी भी आप वाक़े को आपने बताना होता है तो उसके लिए आपको रिपोर्ट लिखनी पड़ती है। तो रिपोर्ट वो प्रेसी की ही वो एक फॉर्म होती है जिसमें आपने ब्रीफली और उसमें बड़े कंसाइज अंदाज में, कंप्रीहेंसिव अंदाज में आपने चीज़ों को बताना होता है। दूसरी इसमें बात यह है कि आप जब आप कोई रिपोर्ट लिख रहे हैं, कब कोई आप राइटिंग पीस लिख रहे हैं, तो उसमें भी ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप इम्पोर्टेंट और अनइम्पोर्टेंट जो एस्पेक्ट्स हैं उनको किस तरह देखते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं जो एसेंशियल होती हैं जिनको आपने नरेट करना होता है, कुछ चीज़ें होती हैं जिनको आपने स्किप करना होता है। तो स्विफ्ट और ब्रीफ जो एक एबिलिटी है कम्युनिकेशन की, वो प्रेसी का एक प्राइम मोटिव है। उसके बाद जो आपका थीमेटिक एक थॉट होता है जिसमें आपने एक चीज़ को एम्फेसाइज करना होता है, स्ट्रेस करना होता है, उसमें प्रेसी का बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि वही एसेंशियल डिटेल्स आप लोग डिस्क्राइब कर रहे होते हैं जो कि उस पैराग्राफ का मेन क्रक्स होता है। उसके बाद जब आप प्रेसी लिखते हैं, प्रेसी लिखने के लिए जब आप पढ़ते हैं, जब आप उसको ब्रीफ बनाने के लिए या उसको शॉर्ट करने के लिए आप पढ़ते हैं, तो आपकी जो रीडिंग है वो फोकस्ड हो जाती है और आप उसमें आपका जो इंटरेस्ट लेवल है वो बढ़ जाता है। जब आप प्रेसी का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ आप एक पैराग्राफ को पढ़ के और उसको कंसाइज करके शॉर्ट समरी उसकी बना दें, ऐसा हरगिज़ नहीं है। जब आप ये समरी बना रहे होते हैं तो आपके कंपोजिशन स्किल्स भी बढ़ रहे होते हैं, आपका सेंटेंस स्ट्रक्चर भी डेवलप हो रहा है, आपका थॉट प्रोसेस, आपका जो वो ले आउट होता है जिसको हम नेचुरल फ्लो ऑफ थॉट कहते हैं, वो भी आपका एक डेवलप हो रहा होता है। प्रैक्टिकल लाइफ में बहुत सारे शोबे ऐसे हैं जिसमें आपको प्रेसी का रोज़ाना वास्ता पड़ेगा प्रेसी बनाने से। उसमें बिजनेसमैन हैं, लॉयर्स हैं, ठीक है, और गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, और जर्नलिस्ट्स हैं जो खबरें लिखते हैं, रिपोर्ट लिखते हैं, कोई आर्टिकल लिखते हैं, कोई कॉलम लिखते हैं। तो प्रेसी का जो रोल है वो हमारी एक एजुकेटेड लाइफ में या एक प्रोफेशनल लाइफ में या एक सिविल सर्वेंट की लाइफ में बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है।
پریسی لکھنے کے لیے کیا چیزیں ضروری ہوتی ہیں، کیا اسینشلز ہیں جو ایک پریسی کو خوبصورت، بہترین، افیکٹو پریسی بناتی ہیں؟ اس میں پہلے نمبر پہ جو ہم اس کو لکھتے ہیں کلیئرٹی. جب بھی آپ پریسی بناتے ہیں تو آپ کا اس پیراگراف کے متعلق کلیئر آئیڈیا ہونا چاہیے کہ اس میں بتایا کیا گیا ہے اور جو آپ لکھ رہے ہیں اس میں آپ کیا بتا رہے ہیں. کنسائزنس جو کہ پرائم اسینشل ہے آپ کے پریسی کا، کہ پریسی بناتے وقت آپ کو شارٹ سبسٹیوٹ ورڈز میں یا کنسائز ورڈز میں آپ کو وہ ساری بات ڈیٹیل میں بتانی پڑتی ہے. کوہرنس، فکرے کا فکرے کے ساتھ جو ربط ہے، جو تعلق ہے، وہ جڑا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی ہمارے کافی لیکچرز ہیں جس میں ہم نے سینٹینس کنیکٹرز اور پیراگراف اوپنرز بھی بتائے ہوئے ہیں. کمپیکٹنس، کہ ایک تھاٹ جو ہے وہ ایک فرام دا پراپر بگننگ ٹو دا پراپر اینڈ ایک ترتیب کے ساتھ بتایا گیا ہو، یہ کمپیکٹنس ہوتی ہے. اس کے بعد یہ دو باتیں یہاں پہ آپ لوگ یہ دیکھ لیں، غور کر لیں کہ جب آپ تھوڑے الفاظ میں، تھوڑے لفظوں میں کوئی بات بتاتے ہیں تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے، اور اگر آپ بات کو زیادہ بڑھا چڑھا کر زیادہ لمبی بات کرتے ہیں تو اس بات کا جو اثر ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. مور دا ورڈز obscure دا افیکٹ. ٹھیک ہے، لفظ زیادہ ہوں گے، ٹھیک ہے، اور اب جو آپ کا کانسیپٹ ہوگا وہ obscure ہوگا، انڈرسٹینڈیبل نہیں ہوگا. پریسی کو لکھنے کے رولز کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، پہلا جو ہمارے پاس سب اسٹوڈنٹس بھی جانتے ہیں جو اٹیمپٹس دے رہے ہیں، دے چکے ہوئے ہیں، 1/3 جو اوریجنل پیراگراف ہے اس کا 1/3 آپ نے اس کو کرنا ہوتا ہے. اس کا طریقہ کار یہ ہے، کیونکہ پیراگراف سی ایس ایس میں پیراگراف کافی لینتھی ہوتا ہے، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اس پیراگراف کی لائنز گن لیں، لائنز کاؤنٹ کر لیں. ٹھیک ہے، اور ایک لائن کے ورڈز کاؤنٹ کر لیں، ورڈز اور ملٹیپلائی لائنز کر لیں، اور جو جواب آئے، ٹھیک ہے، اس کو 3 پہ ڈیوائیڈ کر لیں. اس کو 3 پہ ڈیوائیڈ کریں گے، جو آپ کا آنسر آئے گا اسی تعداد میں آپ نے پریسی لکھنی ہے. ٹھیک ہے جی. دوسرا رول یہ ہے کہ آپ نے اس پیراگراف کو ریڈنگ کے دوران اس کا مین جو تھیم ہے وہ ڈیٹیکٹ کرنا ہے، وہ اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ کہاں پر اس کا مین تھیم ہے، اور اس کا جو مین تھیم کا جو فلو ہے اس پیراگراف میں وہ کس طرف جا رہا ہے اور کیسے جا رہا ہے. اچھا، اس میں جو ہے اپنی زبان میں، اپنی لینگویج، یوز یور اون لینگویج. جب بھی آپ پریسی بنانے لگیں تو آپ نے پیراگراف سے، کچھ بچے ایسے کرتے ہیں کہ اسی پیراگراف میں سے چند ایک لائنیں اٹھا کر ان کو اکٹھا کر کے لکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ پریسی ہے. ایسا ہرگز نہیں کرنا، یہ آپ کو فیل کروا دے گی. اس کے بعد ہمارا انڈائریکٹ نریشن ہے. اگر ڈائریکٹ نریشن اس میں دی گئی ہے پریسی کے پیراگراف میں تو آپ نے اس کو انڈائریکٹ میں کنورٹ کرنا ہے، اور اس میں فرسٹ پرسن جو ہے وہ کنورٹ ہو جاتا ہے تھرڈ پرسن میں اکارڈنگ ٹو دا رولز آف ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ، اور ورب کی جو سیکنڈ فارم ہے یا پاسٹ ٹینس کی جو فارم ہے وہ یوز ہوتی ہے اس میں. دوسرا، آپ نے ایگزامپلز نہیں لکھنی، کوئی ایکسٹرا جو ان اسینشل، نان اسینشل نیمز ہیں وہ نہیں آپ نے لکھنے، ارریلیونٹ ڈیٹا نہیں لکھنا، ارریلیونٹ آئیڈیاز کوٹ نہیں کرنے. چھٹا جو ہمارے پاس یہاں پہ رول ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ڈرافٹ بنانے ہیں، پہلا ڈرافٹ، سیکنڈ ڈرافٹ اور فائنل ڈرافٹ. کچھ بچے ہوتے ہیں کہ وہ پہلا ہی فائنل ڈرافٹ بنا دیتے ہیں، ایسا ہرگز نہیں کرنا آپ نے. اس کو بھی ہم اینڈ پہ ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں کہ فرسٹ ڈرافٹ میں اور سیکنڈ ڈرافٹ میں آپ نے کیا لکھنا ہے. جو کام نہیں کرنے چاہیے، جو آپ نے ایکٹیویٹیز نہیں کرنی اس دوران، وہ یہ ہے کہ آپ نے پرسنل کمنٹس کوئی نہیں دینے، کرٹیسزم کوئی نہیں کرنا، اور کوئی ارریلیونٹ چیز نہیں لکھنی اپنے اس پریسی کے پیراگراف میں. ڈائریکٹ سپیچ سے اوائڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور جو رولز ہیں انڈائریکٹ سپیچ کے ان کو اپلائی کرنا ہے اس کے اوپر. اور اوریجنل ٹیکسٹ کو ریپروڈیوس نہیں کرنا، یا جو فریزز ہیں وہ مکمل بارو نہیں کرنی اپنے اوریجنل ٹیکسٹ سے. ٹھیک ہے، اور جو آپ کا رانگ پوائنٹ ہے، مثال کے طور پر آپ کا مین تھیم کچھ اور ہے، مین تھیم اگر اس میں آپ کے ڈیموکریٹک کلچر ہے اس پریسی کے پیراگراف میں، تو آپ جو ہے نا کلچر پہ فوکس کر گئے ہیں اور ڈیموکریٹک کو چھوڑ دیا ہے، تو یہ آپ نے نہیں کرنا. جو صحیح تھیم ہے، جو صحیح ایگزیکٹ مین آئیڈیا ہے،
اسی پہ emphasis کرنا ہے. اچھا کچھ بچے ہوتے ہیں جی ہمارے پاس جی ورڈز بن رہے ہیں 33 تو وہ 45 تک پریسی بنا لیتے ہیں, 45 ورڈز کی پریسی بنا لیتے ہیں. یہ ہرگز نہیں کرنا چاہیے. 33 سے 36 ہو سکتا ہے, 37 ہو سکتا ہے, 40 نہیں ہو سکتا. آپ کو 4 سے 5 لفظ کا ایک رعایت ہوتی ہے, کنسیشن ہوتی ہے, اس سے زیادہ نہیں ہے. اچھا کچھ بچے بہت ہی زیادہ مشکل لینگویج استعمال کرتے ہیں, فلاوری لینگویج استعمال کرتے ہیں, بہت ہی ہائی فائی انگریزی کے جو ووکیبلری کے ورڈز ہیں وہ یوز کرنا شروع کرتے ہیں. یہ نہیں کرنا, سمپل رہنا ہے تاکہ آپ کی بات جو ہے وہ واضح ہو, کلیئر ہو, آپ کی بات جو ہے نا وہ انڈرسٹینڈیبل ہو. آل انٹروڈکٹری ریمارکس, illustrations, examples, anecdotes, stories, side remarks, similes, metaphors, repeated statements, bad English expressions, mistakes in spellings, grammar and punctuation. یہ آپ نے بہت اچھی طرح سے چیک کر لینا ہے کہ کوئی irrelevant چیز تو نہیں آپ لکھ رہے اس پیراگراف میں, کوئی چیز آپ ایسی تو نہیں اس میں ایڈ کر رہے جو آپ کی ایکسپریشن کو خراب کر رہی ہے. ٹھیک ہے, ریپیٹڈ چیزیں زیادہ تر ایک آئیڈیا جو ہے نا وہ بار بار ریپیٹ کیا گیا ہوتا ہے ایک پیراگراف میں, وہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا اور اس کو اسکپ کرنا ہے. اسٹاپ کرنا, اسٹاپ کرو.